السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال الله سبحانه وتعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگو دوستو، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کی اور حالات کی جگہ بنایا ہے. حساب اور کتاب، جزا اور سزا اور بدلہ اللہ تعالیٰ آخرت میں دینے والے ہیں. اس امتحان میں انسان پر مختلف قسم کے حالات آتے ہیں. وہ حالات اس کی جان پر، اس کے مال پر، اس کے گھر والوں پر، مختلف قسم کے حالات سے انسان گزرتا ہے. انسان بہت کمزور ہے، ہر اعتبار سے کمزور ہے. کمزور اس اعتبار سے ہے، اللہ کی قدرت کے مقابلے میں کمزور ہے انسان، بہت ہی کمزور. اور اس کے پاس جو اسباب ہیں، وہ اسباب بھی مخلوق ہیں، تو کیا کرے اس موقع پر؟ ہمیں سکھایا گیا کہ اللہ پر بھروسہ کرے، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، اللہ تعالیٰ پر اعتماد، اللہ کا توکل، یہ آدمی کو جو ہے مضبوط بناتا ہے. زندگیوں میں قوت جو آتی ہے، حالات میں جو ہمارے دلوں میں قوت پیدا ہوتی ہے، وہ توکل سے پیدا ہوتی ہے. دل میں یہ یقین ہو کہ اللہ میرے ساتھ ہے، اس ذات پر بھروسہ اور اعتماد جس کی قدرت بڑی ہے، جس کی طاقت بڑی ہے. اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرما رہے ہیں: توکل علی الحی الذی لا یموت. نبی جی، بھروسہ کیجئے، اعتماد کیجئے اس ذات پر جس کو کبھی موت نہیں آتی، ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. کیونکہ جتنے اسباب ہیں وہ چھوٹنے والے ہیں، اور جتنی مخلوق ہے سب ختم ہونے والی ہے. اس پر بھروسہ، اس پر اعتماد بہت کمزور چیز ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت اگر دیکھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک سفر سے واپس آ رہے تھے. بخاری شریف کے اندر یہ واقعہ موجود ہے. صحابہ تھکے ہوئے ہیں، آپ بھی تھکے ہوئے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ آرام کر لیں تھوڑی دیر. تو صحابہ اکرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب آرام کرنے لگے. درخت کے سائے میں ہر ایک ادھر ادھر چلے گئے، آرام کرنے لگے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے لیٹے ہوئے. جب آپ کی آنکھ کھولی تو آپ سونے سے پہلے جو ہے اپنی تلوار کو جو ہے وہ درخت کی شاخ پر لٹکا دیے تھے. جیسے ہی آپ کی آنکھ کھولی تو آپ نے دیکھا کہ ایک شخص ہے، اس کے ہاتھ میں تلوار ہے، اور یہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ مَن یمنعک منی، میرے ہاتھ میں تلوار ہے اور آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، اب بتاؤ آپ کو کون بچائے گا مجھ سے؟ ایک سوال ہے. حالات انسان پر آتے ہیں تو انسان اپنے آپ سے سوال کرے کہ ان حالات میں میں کس پر اعتماد کروں، کس پر بھروسہ کروں، کون مجھے ان حالات سے نکالنے والا ہے؟ میں، میری ذات
میں کس ذات پر بھروسہ کرو. یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے اللہ پر اعتماد ہو. اللہ تعالیٰ کی قدرت کا یقین جتنا دلوں میں ہوگا اتنا اللہ پر اعتماد ہوگا. توکلت علی الحی الذی لا یموت, میں نے اعتماد کیا بھروسہ کیا اس ذات پر جس کو کبھی موت نہیں آتی, جو کبھی فنا نہیں ہوتا, جو ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک نمونہ دے رہے ہیں کہ انسان اس دنیا میں مختلف حالات سے گزرتا ہے اور ہم کمزور ہیں. اس کمزوری میں انسان جتنا اللہ پر بھروسہ رکھے گا ان حالات میں اس کے اندر قوت پیدا ہوگی. بھی امید کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حالات اچھے ہوں گے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے مشکلوں کے اوقات میں فراخی کی امید رکھنا یہ ایک بڑی عبادت ہے. الفرج بعد الشدہ, کشادگی کی امید رکھنا, آئیں گے اچھے حالات, اللہ تعالیٰ اچھے حالات لائیں گے, یہ دل میں امید رکھنا یہ مستقل عبادت ہے. بلکہ ایک حدیث میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے, فرمایا کہ فرائض کے بعد سب سے افضل عبادت یہ ہے, حالات کی تنگیوں میں فراخی کی امید رکھنا یہ بہت بڑی عبادت ہے. امید کون رکھتا ہے؟ جس کا اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے. جو اللہ رات لائے ہیں وہی دن لائے گا. رات کو ہٹانا دن کو لانا یہ اللہ کی قدرت ہے. یہ اللہ کی قدرت, جتنا اس کا یقین اللہ پر ہوتا ہے وہ امید رکھتا ہے یہ حالات آئیں گے, اور جتنا یہ معاملہ کمزور ہوگا بندہ مایوس ہوگا, نا امید ہوگا, پریشان ہوگا. اور اس کی یہ پریشانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا رہے ہیں اللہ پر. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر اپنے نیک بندوں کی باتوں کو سنایا ہے. بعض اللہ کے نیک بندے ایسے گزرے ہیں جن کی باتیں اللہ کو پسند آئیں, اللہ نے اس کا تذکرہ قرآن میں کر دیا پچھلے زمانے کے. اس میں ایک تذکرہ ہے وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ, ہمیں ہم کیوں اللہ پر بھروسہ نہ کریں, کیوں نہ کریں, کیا کیوں نہ ہم اللہ پہ بھروسہ کریں. وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا, اسی نے ہمیں راہ بتائی. وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا, جتنی ایزائیں جتنی تکلیفیں پہنچ رہی ہیں ہم اس پہ صبر کریں گے, امید رکھیں گے, اللہ پہ بھروسہ کریں گے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, ایمان والوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع پر آپ اللہ پر اعتماد رکھتے تھے. ہجرت کر رہے ہیں, حالات کیسے تھے ہجرت کے موقع پر؟ دشمنوں نے اعلان کر دیا کہ آپ جو آپ کو قتل کرے گا نعوذ باللہ ہم اسے انعام دیں گے. اس موقع پر حضرت ابو بکر حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہجرت کر رہے ہیں, سفر میں ہیں. اچانک سراقہ ابن مالک آ گئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ گھبرا گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا, یہ ہے لا تحزن ان اللہ معنا, یہ جملہ ہم میں سے ہر ایک سے کہہ رہا ہے حالات میں. گھبراؤ نہیں, پریشان نہ ہو, غم نہ کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. لا تحزن ان اللہ معنا, کسی مرحلے میں کسی منزل میں اللہ اپنے بندے کو چھوڑتا نہیں. لا تحزن ان اللہ معنا, یہ یقین جب ہوتا ہے تو فانزل اللہ سکینتہ, اللہ اس کا انعام یہ عطا فرماتے ہیں, دلوں میں سکون اطمینان پیدا ہوتا ہے, میرے پیچھے اللہ ہے. سوتے ہوئے یہی پڑھ کے سونا چاہیے, اللہم لک اسلمت نفسی, اللہم لک اسلمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلیک انبت وبک خاصمت. سبحان اللہ, اے اللہ میں تیری ذات کے حوالے ہو گیا, میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں اور تجھ پہ ہی بھروسہ ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوتے ہوئے یہ دعا پڑھ کر سوتے تھے. فانزل اللہ سکینت وایده بجنود لم تروها, اللہ کی تائید اللہ کی مدد ایسے ایسے لشکروں سے ہوتی ہے جس کو ہماری آنکھیں دیکھ نہیں سکتی. ایک نورانی فرشتوں کی مخلوق ہے, بڑی لطیف ہے,
ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے. ایک مستقل اللہ تعالیٰ نے نظام چلایا, فرشتوں کا نظام. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی حفاظت فرماتے ہیں, لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ. فرشتوں کی ڈیوٹیاں بتائیں. بعض فرشتے وہ ہیں جو انسانوں کی حفاظت کے ساتھ ان کے عملوں کی حفاظت کرتے ہیں, ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں. كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. بعض فرشتے وہ ہیں جو صبح شام بندوں کے پاس آتے ہیں, فجر کے وقت میں, عشاء عصر کے وقت میں فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں بندوں کے اعمال لے کر پہنچتے ہیں. اسی لیے حدیث میں آتا ہے, پانچوں نمازوں میں دو نمازیں بڑی اہم ہیں, ہر نماز اہم ہے. من صلی البردین دخل الجنہ, کوئی شخص دو ٹھنڈی نمازیں ادا کر لے جنت میں داخل ہو گیا. البردین فجر اور عصر, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بقیہ تین نمازیں چھوڑ دیں. یہ وہ دو نمازیں ہیں جو اس کی کئی وجوہات ہیں اس کی افضلیت کی. اللہ تعالیٰ کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں, بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, فرشتوں کی تبدیلی کا وقت ہے اور یہ وقت نیند کا, مصروفیت کا, قربانی دے کر بندہ کھڑا ہوتا ہے, اللہ کو پسند ہے. فرشتوں کی جو ہے نا یہ ڈیوٹیاں اللہ نے لگائی ہیں. بعض فرشتے ہیں, الذین یحملون العرش, الذین یحملون العرش, چار فرشتے ایسے ہیں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں. ان کا کام کیا ہے, ان کی ڈیوٹی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون للذین آمن. سوچیں کتنی بڑی خوشخبری ہے ہمارے لیے. یہ فرشتے تین کام کرتے ہیں, کون؟ سارے اللہ کے فرشتے ہیں, لیکن اس میں خاص فرشتے ہیں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, عرش کو تھامے ہوئے چار فرشتے ہیں. اس میں ایک یسبحون بحمد ربی, وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. تفسیر میں لکھا ہے ان کی تسبیح کیا ہے, سبحانک اللہم وبحمدک لک الحمد علی حلمک بعد علمک. ان کی یہی تسبیح ہے. کیا خوبصورت تسبیح دیکھیں, سبحانک اللہم وبحمدک, آپ کی ذات پاک ہے, آپ ہی تعریف کے لائق ہیں. پھر دوسرا جملہ ہے, لک الحمد بعد حلمک علی علمک, تعریف تو آپ ہی کے لیے ہے, سب کچھ جاننے کے باوجود پھر بھی آپ ہمیں روزی دیتے ہیں, پھر بھی آپ ہمیں پکڑتے نہیں. لک الحمد, تعریف تو اے اللہ آپ ہی کے لیے ہے. ہاں, کیسی تعریف؟ علی حلمک بعد علمک, ہر چیز کو جانتے ہیں, میری تنہائیاں, میری رات, میرا دن, سب کچھ جانتے ہیں, اس کے باوجود بھی آپ کا حلم غالب ہے, آپ کی معافی غالب ہے, کوئی نعمت نہیں چھینتے اللہ تعالیٰ. یہ ہے, اور یہی یہاں اب تو چار فرشتے اٹھائے ہوئے, لیکن قیامت کے دن, وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةً, اللہ کے عرش کو آٹھ فرشتے اٹھا کے لائیں گے, قرآن میں. اور وہاں ان کی تسبیح بدل جائے گی. ذرا غور کریں ان کی تسبیح کیا ہوگی وہاں پر, سبحانک اللہم وبحمدک. دوسرا جملہ ہے, لک الحمد بعد عفوک علی قدرتک, تعریف تو آپ ہی کے لیے ہے, پوری قدرت ہے سزا دینے کی, پھر بھی آپ معاف کرتے ہیں. یہ عرش کے میدان, یہ حشر کے میدان میں حاملین عرش کی تسبیح ہے, لک الحمد بعد عفوک علی قدرتک, تعریف تو آپ ہی کے لیے ہے اللہ, پوری قدرت ہے سزا دینے کی, پکڑنے کی. اس وقت اللہ تعالیٰ کا جلال اور غضب ہوگا, حساب کا دن ہوگا, لیکن اس وقت میں فرشتہ وہ کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, علی عفوک بعد قدرتک, پوری قدرت کے باوجود ہم آپ کو معاف کرنے, آپ معاف کرنے والے. دنیا کی تسبیح کیا ہے, لک الحمد بعد علمک علی حلمک, جاننے کے باوجود سب کچھ درگزر کر رہے ہیں, برداشت کر رہے ہیں. برداشت کریں گے تو یہ نعمتیں دے رہے ہیں, برداشت کر ہی رہے ہیں تو جو ہے نا نعمت نہیں چھین رہے, روزی مل رہی ہے, کھانا مل رہا ہے, چل پھر رہے ہیں, گناہ کر کے رات میں سویا, صبح اٹھ کے آدمی صحت مند ہوا. یہ کیا ہے, یہ اللہ کی صفت حلم ہے, موقع دیتے ہیں بندہ آج نہیں کل معافی مانگ لے, اس کا حلم ہے.
لیکن حشر کے میدان میں لک الحمد علی عفوی کا بعد، یہ اس کی تسبیح ہے، چار فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے، ویؤمنون بہ، اور اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور تیسرا کام کیا ہے ان کا، ویستغفرون للذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں. سوچیں ایک آدمی عمرے پہ جائے اور آ کر کہے کہ میں نے ملتزم پر آپ کے لیے دعا کی، کتنی خوشی ہوتی ہے، جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. میں نے بیت اللہ کے چوکھٹ پر ملتزم پر پکڑ کر میں نے آپ کے لیے دعا کی ہے، کتنی خوشی ہوتی ہے. یہ حاملین عرش، اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے فرشتے، یہ اللہ کا عرش تھامے ہوئے ہیں اور دعا کس کے لیے کر رہے ہیں، اس امت کے گنہگاروں کے لیے، اے اللہ ان کو معاف کر دے. ان کا کام یہی ہے. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ رَبَّنَا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدتَّهُمْ وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ. یہ سورہ مومنون کی ابتدائی پہلے رکوع کی آیات ہیں. جس میں تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ایک اللہ کا نظام ہے فرشتوں کا، مختلف قسم کی ڈیوٹیاں ہیں، اس میں ایک ڈیوٹی کیا ہے، بندوں کی حفاظت کا نظام ہے. ایک بندہ جب سونے کے لیے آیت الکرسی پڑھ کر جاتا ہے، اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی حفاظت فرشتے کے ذریعے فرماتے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلتے آپ اپنی زبان مبارک سے کہتے تھے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او اجهل علی. کتنی خوبصورت دعا ہے. دیکھیں گھر سے نکلتے ہیں، آدمی گھر سے نکلے تو کس طرح نکلے، سب سے پہلے اللہ کا نام لے کر، توکلت علی اللہ، میں گھر سے نکل رہا ہوں اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے، اللہ پر اعتماد کرتے ہوئے، آپ کا اعتماد، اور پھر کیا کہہ رہے ہیں، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة، حول وقوة دونوں کے معنی اردو میں طاقت کے ہیں، لیکن محدثین فرماتے ہیں حول اس طاقت کو کہتے ہیں جو نیکی کے کام کرنے میں اللہ کی طرف سے طاقت دی جاتی ہے، قوت اس طاقت کو کہتے ہیں جو گناہوں سے بچنے کے لیے اللہ کی طرف سے جو قوت دی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں قوت. لا حول ولا قوت الا باللہ کنز من کنوز الجنہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، جنت کے پڑھتے رہنا چاہیے لا حول. پھر آپ دعا کیا فرماتے تھے، اللہم انی اعوذ بک، اے اللہ میں تیری حفاظت میں آنا چاہتا ہوں، میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں، کس بات سے، میں گمراہ ہو جاؤں یا کوئی مجھے گمراہ کر دے، میرے قدم پسل جائیں یا کوئی مجھے پسلا دے، میں کسی پہ زیادتی کروں یا مجھ پہ کوئی زیادتی کرے، یا میں کوئی جہالت کا کام کروں یا کوئی میرے ساتھ جہالت اور بدتمیزی کا کام کرے. یہ دعا پڑھتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلتے تھے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ پر اعتماد دیکھیں. جب اس آدمی نے ہاتھ میں تلوار لی اور کہا کہ میں یمنعک منی، کون ہے مجھ سے بچانے والا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے ایک جملہ کہا، اللہ اللہ. یہ دلوں میں اس کی جڑیں مضبوط ہونی چاہیے، دل کے اندر اس کی جڑیں جب مضبوط ہوتی ہیں اللہ، تو پھر کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ ہر حال میں اس کی حفاظت فرماتے ہیں. کسی دیکھیں نا، توکل کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی سب کچھ چھوڑ دے اور پھر اللہ پہ بھروسہ کرے. اللہ کی سنت، اللہ کی قدرت، یہ دونوں کو جب ملاتے ہیں تو از اکول ٹو توکل تو علی اللہ ہے. اللہ کی سنت یہ ہے کہ اسباب اختیار کریں. ایک سفر میں ایک شخص نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے، ان کے دل میں خیال آیا، میں کیا کروں، میں اپنی سواری کو باندھوں یا نہیں. واپس آ کر انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، میں اگر سفر میں رہوں، میدان ہے، میں اپنی اونٹنی کو باندھوں یا اللہ پہ بھروسہ کر کے کھلا چھوڑ دوں؟ آپ نے فرمایا، نہیں، اب پہلے اونٹنی کو باندھو، اس کے پیر کو باندھو، پھر اللہ پہ بھروسہ، پھر اس اللہ پہ بھروسہ کرو. یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے
کہ بندہ اللہ اسباب کو اللہ کا حکم سمجھ کر اختیار کرے. بیماری آ جائے اسباب اختیار کرے, پریشانی آ جائے حکم سمجھ کر اسباب کو اختیار کرے, لیکن دل کے اندر یہ یقین ہو کہ اللہ کی قدرت سب کچھ ہے, اللہ اپنی قدرت سے جو چاہتے ہیں کر سکتے ہیں. بغیر گیہوں کے چکی میں سے آٹا نکلوا کر بتایا میری قدرت ہے, زمین کے اندر سے زمزم نکال کر بتایا یہ میری قدرت ہے. اللہ اپنی قدرت بتا رہے, یہ اللہ کی قدرت ہے. لیکن اللہ کی سنت کیا ہے؟ اس دنیا میں اللہ نے اسباب کے نظام کو چلا کر ہم سب کو اسباب میں جوڑا, مکمل اسباب کو اختیار کرتے ہوئے دل کا تعلق اللہ کی ذات پر ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ میری حفاظت کرے گا, کانپ گیا, اس کے ہاتھ سے وہ تلوار چھوٹی, آپ نے اٹھا لیا. اب آپ نے اٹھایا تو پھر آپ نے اس سے پوچھا اب بتا مجھ سے کون بچائے گا تجھے, کون بچائے گا؟ وہ آدمی تو مسلمان نہیں تھا, اس نے کہا کہ آپ معاف کر دیں, میں آپ کا بڑا احسان مند ہوں. آپ نے اسے معاف کر دیا, آپ نے پھر دعوت دی. جب اس نے دعوت قبول کی, روایتوں میں آتا ہے وہ شخص اپنے علاقے میں جا کر کہتا ہے لوگوں میں ایک ایسے آدمی سے مل کر آیا ہوں جو لوگوں میں سب سے بہترین آدمی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق تھے, ایک طرف اللہ کا توکل تھا, دوسری طرف آپ نے اسے معاف کیا اور معاف کر کے اپنا عمل ایسے پیش کیا جس سے وہ متاثر ہو گیا. تو اس دنیا میں انسان مختلف حالات سے, آزمائشوں سے گزرتا ہے, مکمل اسباب اختیار کرتے ہوئے آدمی اللہ پر بھروسہ کرے, یہ دل کا یقین ہو. حدیث میں آتا ہے, جو حدیث میں نے خطبے میں عرض کی اس کو بات اس کا ترجمہ عرض کر کے اپنی بات ختم کروں, لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی, اگر تم اللہ پر ایسے اعتماد کرو جیسے پرندہ اعتماد کرتا ہے, جیسے اس کا حق ہے. حق کیا ہے؟ ایک پرندہ کیسے اعتماد کرتا ہے اللہ پر؟ لرزقکم کما یرزق الطیر, اللہ تمہیں روزی ایسے ہی کھلائیں گے جیسے پرندے کو کھلاتے ہیں. پرندہ اپنے گھونسلے میں بیٹھا انتظار نہیں کرتا کہ اللہ مجھے کچھ دے دے, کوئی پرندہ اپنے گھونسلے میں بیٹھ کر انتظار نہیں کرتا کہ اللہ کی طرف سے میرے پاس آئے. تغدو خماسن تروح بطانن, وہ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے باہر, خالی پیٹ نکلتا ہے, کیونکہ حکم ہے اللہ کا کہ روزی کے لیے نکلو. پھر اس کے بعد تروح بطانن, اللہ اس کے پیٹ کو سیراب کر کے اس کے گھونسلے میں واپس لوٹاتے ہیں. تو یہ ہمیں بتا رہے ہیں توکل ایسا ہو, اللہ پر اعتماد. یہ دل کا معاملہ ہے کہ ہمارا جتنا یقین اللہ, ہم کمزور ہیں, ہمارے اندر, ہم سر سے لے کر پیر تک کمزور, اللہ کی قدرت کے مقابلے میں ہم, تو ہمارا یقین اللہ پر, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ ہمارے مسائل حل کرنے والا ہے. یہ جملے اللہ کو پسند ہیں, اللہم لک اسلمت وبک آمنت وعلیک توکلت. جب بندہ کہتا ہے اللہ خوش ہوتے ہیں. اگر کوئی کہہ کر سو جائے, اگر اس کا انتقال ہو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ شہادت کی موت مرے گا, اور اگر صبح اٹھے اس کی زندگی مقدر ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بہت بڑی خیر کو لے کے اٹھے گا. یہ جملے اللہ کو پسند ہیں, میرا بندہ اس دنیا کے حالات میں مجھ پہ اعتماد کرے, مجھ پہ بھروسہ کرے, اور اسباب کو اختیار کرتے ہوئے اس کا یقین اور اعتماد دنیا کی چیزوں پر نہ ہو. کتنے ہی مسائل ہمارے درمیان کیوں نہ ہوں, اللہ پر اعتماد, جو اللہ پر اعتماد کرتا ہے اللہ اسے چھوڑتے نہیں. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اللہ اس کے لیے کافی. أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدًا, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اللہ اپنے بندے کے لیے. اللہ تعالی ہمیں اللہ پر اعتماد اور بھروسہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.